बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नूर मुक़द्दम केस में आज की जो अपडेट है वो पिछली तमाम जितनी भी डेवलपमेंट हुई है उससे ज़्यादा अहम है। आज की वीडियो जब मैं रिसर्च कर रहा था तो वाकई मैं भी अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाया। आज की वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि नूर मुक़द्दम किसके कहने पर जाहिद जाफर के घर गई थी। नंबर दूसरा सवाल ये है कि किस वजह से जाहिद जाफर ने नूर मुक़द्दम को कत्ल किया, ये सच है या झूठ है। जो जवाब बताए गए हैं वो आप लोगों ने इसका जो जवाब है वो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में जरूर देना है। तीसरा, इस्मत आदम जी और जाकिर जाफर इसके जो वालिदैन हैं किस तरह उन्होंने शवाहिद छुपाने के लिए जो कोशिश की है वो आपके सामने रखेंगे। इन तीनों सवालात के जवाब जो है वो आपको इस वीडियो के अंदर आपको मिलेंगे। आज की वीडियो बेसिकली जो 24 घंटे गुजरने के बाद 20 जुलाई के बाद 21 जुलाई को एक पुलिस को बयान रिकॉर्ड कराया गया जाहिद जाफर का। उसके अंदर क्या क्या चीजें उसने बड़ी खौफनाक चीजें बताई और उसके बाद फिर 24 जुलाई को दो बयान, एक 21 को और फिर 24 जुलाई को अपना दूसरा बयान जो ज़िमनी बयान था वो रिकॉर्ड कराया। और इसके अंदर मैंने कोशिश की है कि पॉइंट के अंदर आपको बताऊं ताकि आपको आसानी से समझ आ सके। तकरीबन 27 पॉइंट हैं जो 21 जुलाई को बयान रिकॉर्ड कराया गया और 10 पॉइंट हैं जो 24 जुलाई को बयान रिकॉर्ड कराया गया, ज़िमनी बयान जो था। अब मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। पहले मैं आपको 27 पॉइंट जो जाहिद जाफर की 21 जुलाई 24 घंटे के बाद जो 21 जुलाई की पुलिस को बयान रिकॉर्ड कराया वो आपके सामने रखूंगा। इसमें जाहिद जाफर ने बताया कि दोनों वालदा और वालिद मेरे जिंदा है। इस्मत आदम जी और जाकिर जाफर के बारे में उसने बताया। फिर उसके बाद कहा कि दो बहन भाई हैं, भाई मुझसे छोटा है जिसका नाम आप जानते हो कि हमजा होगा, और उसके बाद उसकी जो बहन है वो सानिया जाफर, वो आपके पहले मैं बता चुका हूं। उसके बाद फिर उसके बताया कि मैंने FA तक तालीम हासिल की है। इसने जो वहां पे लफ्ज इस्तेमाल किया अंडर FA, अब यहां पे पता नहीं इसने पूरी की है या नहीं की है। जहां तक मेरी इन्वेस्टिगेशन है इसने FA कंप्लीट नहीं की, ये दरमियान में छोड़ गया था, मीन के मैट्रिक है। उसके बाद फिर इसने बताया कि मैं यूके में भी रहा हूं, यूके में एक केस की वजह से मैं जेल के अंदर भी रहा हूं और यूके में 5 साल के लिए मुझ पर बैन है, मैं वहां 5 साल के लिए जा नहीं सकता। 2014 के अंदर यूके के अंदर मैं रहा हूं। और फिर उसके बाद अगला जो पॉइंट है, नूर मुक़द्दम और उसकी फैमिली के साथ आना जाना था हमारा, और मेरे वालिद गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्टर हैं। उसके बाद जो अगला पॉइंट है कि मेरे वालिद जाकिर जाफर ने मुझे एक कारोबार करने का भी कहा था जिस पर मैं काम कर रहा था, और साथ ही साथ ये भी बताया कि मेरी अपने वालिद जाकिर जाफर के साथ नोक झोंक होती रहती है, मीन्स के उनके साथ नहीं बनती और जिसकी वजह से कभी मुखालफत हो जाती है। और फिर अगला जो पॉइंट है, और नूर और हमारी फैमिली टर्म्स हैं और बड़े अरसे से एक दूसरे के घर आते जाते हैं। उसके बाद बताया जाहिद जाफर ने कि नूर को मैं पसंद करता था, मेरा इसके साथ आना जाना था। फिर बताया कि 17 जुलाई को मेरे वालिदैन ईद की छुट्टियां गुजारने के लिए कराची गए थे, उन्होंने मुझे आने के लिए कहा तो मैंने उन्हें इनकार कर दिया और कहा कि मैं इस्लामाबाद में ही रहूंगा। उसके बाद मुलाजिमीन के बारे में बताया कि बहुत सारे मुलाजिमीन छुट्टी पर चले गए, अपने अपने घर गांव को चले गए। फिर 2 मुलाजिम जिसका आप नाम बार बार सुन चुके होंगे, इफ्तिखार चौकीदार और जमील अहमद खान सामा, वो वहां पे मेरे साथ घर पर मौजूद थे। फिर उसके बाद बताया कि 18 जुलाई को नूर मेरे घर आई थी और फिर 19 और 20 जुलाई के दिन वो मेरे साथ मेरे घर में रही। फिर 20 जुलाई को मेरी और नूर के दरमियान शादी की बात पर तलखी हुई और शादी से नूर ने इनकार किया और मेरी तलखी मजीद बढ़ती गई और नूर ने मेरे घर से भागने की कोशिश भी
کی. اس کے بعد واش روم کی کھڑکی سے چھلانگ لگائی اور گیٹ پر گئی. میں نے اسے زبردستی پکڑا اور کھینچ کر اندر لے آیا اور کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیا. اس کے بعد اگلا جو پوائنٹ ہے 19واں، آپس میں میری پھر اس کے ساتھ شدید جو ہے لڑائی ہوئی. اب یہ جو وہ پوائنٹ ہے جو اگلا 20واں پوائنٹ ہے، یہ یہاں پہ 20 اور 21 اور 22 یہ وہ پوائنٹ تھے جب انسان سنتا ہے تو انسان کے واقعی جو ہے ایک انسان جس کے اندر انسانیت ہوگی وہ واقعی اس کے دل کے اندر جو ہے ضرور اس کو تکلیف ہوگی اس کو سنتے ہوئے، اور اس کے آنسو جو ہے وہ لازمی آئیں گے. اگلا جو 20واں پوائنٹ ہے وہ کہتی ہے کہ میرے پاس ایک چاقو تھا جس سے میں نے نور پر متعدد حملے کیے، ایک نہیں، اس کو تکلیف دے دے کر اسے مارا. اس کے بعد میں نے متعدد حملے کیے اور اس کے بعد نور بے ہوش ہو کر فرش پر مینز کے زمین پر گر گئی. جب وہ بے ہوش ہو گئی تو میں نے چاقو سے اس کا گلا کاٹ دیا اور اس کے بعد اس کا سر تن سے جسم سے الگ کر دیا. اللہ اکبر. اس دوران میری اپنے والد ذاکر جعفر سے بات چیت ہوئی. میں نے اسے سب کچھ بتایا. یہ کچھ ہو چکا ہے، مین کہ جو اس نے کارنامے کیے، جو اس نے درندگی کی، وہ سارا کچھ اپنے والد کو بتا چکا تھا. اس کے بعد کچھ دیر کے بعد پولیس میرے گھر کے اندر اس کے بعد کچھ دیر کے بعد کچھ لوگ میرے گھر کے اندر آتے ہیں. اندر آنے کی کوشش کی اور میں نے دروازہ اندر سے بند کیا ہوا تھا، اور پھر وہ لوگ ان میں سے ایک شخص میرے گھر کے اندر داخل ہوتا ہے اور میں نے اس پر حملہ کر دیا اور وہ زخمی ہو گیا. اس کے بعد باقی لوگوں نے مجھے قابو کر لیا. اس کے بعد پولیس آ گئی اور پولیس نے مجھے پکڑ لیا. اب میں اس سب پر شرمندہ ہوں. اب یہ الفاظ جو ہیں وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں اس سب پر شرمندہ ہوں اور میں معافی مانگتا ہوں، اور میں اس سے محبت کرتا تھا اس کی بے وفائی کی وجہ سے مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑا. اس کے بعد اب آتا ہے 24 جولائی کا بیان جو اس نے ضمنی بیان دیا تھا. یہ بھی ویسے تو لینتھی ہے لیکن اس کے اندر جو وہ پوائنٹ ہیں جو پچھلی سٹیٹمنٹ تھی اس سے تھوڑا مختلف ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کے اندر کچھ بیان اس کے اندر اس نے کہا کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، میں نے شادی کا کہا، اس نے شادی سے انکار کر دیا، ہماری تلخی ہوئی تو اس نے گھر جانے کی کوشش کی اور میں نے اسے زبردستی اسے روکے رکھا. تو نور نے مجھے دھمکی دی کہ میں پولیس کے پاس جا کر تمہارے خلاف کیس کروں گی اور تمہیں جو ہے وہ ذلیل کروں گی، اور کمرے میں بند کر. اور پھر کہا کہ میں نے اسے کمرے کے اندر بند کر دیا اور والدین کو کال کی، اور والدین کو میں نے کہا کال کے اندر کہ نور نے میرے ساتھ شادی سے انکار کر دیا ہے اور مجھ پر وہ کیس کر کے مجھے ذلیل کرانا چاہتی ہے، لہذا میں اس سے جان چھڑا رہا ہوں، مینز کہ اسے قتل کر رہا ہوں. پھر اس کے بعد کہتا ہے کہ پھر چوکیدار کو میں نے کہا کہ کسی کو گھر کے نہ اندر آنے دینا نہ کسی کو باہر جانے دینا. پھر اس کے بعد کہتا ہے کہ نور کے ساتھ میری تلخی بڑھتی گئی. 20 جولائی کو نور پر حملہ کیا اور اس کے قاتلانہ حملہ کیا اور اس کا سر تن سے جدا کر کے اسے قتل کر دیا. اس کے بارے میں نے والدین کو بتایا. والدین نے کہا، اب یہ وہ پوائنٹ ہیں جو اس نے کہا اپنے والدین کے بارے میں جس کی پرواہ نہیں کی گئی. اور پھر والدین نے بتایا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، ہم اس معاملے کو سنبھال لیتے ہیں، تھراپی ورکس کی ٹیم ہم بھیج رہے ہیں اور وہ نور کی باڈی کو اور آپ کو وہاں سے نکال لیتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد تھراپی ورکس کے لوگ آتے ہیں اور انہوں نے اندر آنے کی کوشش کی. پھر جب اندر آنے کی کوشش کی تب ایک شخص اندر آیا تو میں نے گھبراہٹ میں کہا کہ شاید یہ لوگ مجھے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیں گے، تو میں نے گھبراہٹ میں اس شخص پر حملہ کر دیا تو وہ شخص زخمی ہو گیا اور باقی 4 لوگوں نے مجھے پکڑ کر قابو کر لیا. اس کے بعد پولیس آ گئی اور پولیس نے مجھے اپنی تحویل میں لے لیا. تو اس کے بعد 2 چیزیں جو اس کے اندر رہ گئی تھیں جو اس نے آخر میں بتائی. ظاہر جعفر نے کہا کہ نور کا موبائل میں نے اسے چھین کر ساتھ والی الماری کے اندر چھپا دیا تھا، اور اس کے بعد جب وہ جیل چلا جاتا ہے تو پولیس اس کو پھر لے جاتی ہے گھر کے اندر واپس
اور اس کے جو گواہ ہوتے ہیں وہ نور مقدم کے والد شوکت مقدم ہوتے ہیں، اور اس کی موجودگی میں اس کا جو موبائل ہے وہ پولیس برآمد کر لیتی ہے، جو ریکور کر لیتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی بڑی خوفناک داستان جو اس نے اپنے ہی منہ سے، اپنے ہی الفاظ سے اس نے بیان کی ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں، اس میں آپ لوگوں نے بتانا ہے کیا جب کوئی شخص کسی سے پیار کرتا ہے تو میرے خیال میں تو اس کے آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دیتا، اس کو کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچنے دیتا، تو یہ کس قسم کا پیار ہے کہ آپ اس کا ایک تو قتل کر دیں، اس کے ساتھ زیادتی کریں، پھر اس کا سر تن سے جدا کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے مجرموں کو، ایسے جو ظالم درندے لوگ ہیں، ان کو ان کے انجام تک ضرور پہنچائے گا، وہ اپنے کیفر کردار تک پہنچیں گے انشاءاللہ۔ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح ان کا جو انجام ہوگا وہ کتنا برا اور بھیانک ہوگا، وہ ہم سب دیکھیں گے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ۔ ٹرائل بہت جلد مکمل ہوگا اور امید ہے کہ نیکسٹ منتھ جو لاسٹ منتھ ہے دسمبر کا، وہاں تک یہ کمپلیٹ ہوگا، اور ہم اس کے جو انجام ہے اس کو دیکھنے کے لیے بڑی بے صبری کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔